औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कोई भी इंसान अगर किसी भी मुआशरे का हिस्सा हो या किसी भी कौम कबीले का हिस्सा हो तो उसको परवरिश के दौरान उसकी रहनुमाई ज़रूर की जाती है कि उसने अपनी ज़िंदगी कैसे गुजारनी है। ज़ाहिर है उसकी परवरिश होती है, उसकी तरबियत होती है, और तरबियत का मकसद भी यही होता है कि इंसान की ज़िंदगी को बेहतरीन गुजारने के लिए उसकी रहनुमाई की जाए। ज़ाहिर है कोई भी ऐसा इंसान जो अपने बच्चों की परवरिश करता है और ये कि अपनी नस्लों को बेहतर देखना चाहता है तो उनकी बेहतरीन परवरिश करता है, चाहे कोई वालिदैन तालीम याफ्ता हैं या तालीम याफ्ता नहीं है। कोई भी मुआशरा हो, किसी भी मुआशरे का कोई हिस्सा इंसान हिस्सा हो, कोई तालीम याफ्ता मुआशरा हो, फिर भी मतलब वो बेहतरीन कोशिश करते हैं कि अपनी नस्लों की तरबियत की जाए, या कोई तालीम याफ्ता मुआशरा ना भी हो फिर भी वो कोशिश करते हैं कि अपनी नस्लों की जो तरबियत है, जो उनकी रहनुमाई है, वो बेहतरीन तरीके से की जाए। ज़ाहिर है उनको एहसास होता है कि मतलब कि इंसान अगर उसकी तरबियत बेहतरीन होगी तो फिर यह है कि वो अपनी ज़िंदगी बेहतरीन गुजार सकेगा। उसको अपने घर में रहनुमाई दी जाती है, उसके वालिदैन उसकी जब परवरिश करते हैं, उसके मुआशरे में उसकी रहनुमाई की जाती है, और यह है कि उसके मतलब स्कूल और कॉलेज में उसकी रहनुमाई की जाती है कि तुमने अपने खुद को बेहतर कैसे करना है, तुमने अपनी ज़िंदगी को कैसे बेहतरीन गुजारना है। ज़ाहिर है जिस मुआशरे में इस दुनिया के अंदर हर मुआशरे के अंदर कहीं ना कहीं बुराई तो ज़रूर है। ज़ाहिर है अच्छाई भी है, बुराई भी है, और इंसान हमेशा जब मतलब बेहतरीन तरीके से अच्छाई के साथ ज़िंदगी गुजारेगा तो उसकी ज़िंदगी जो है आपको पता है कि बेहतरीन गुजरेगी। ऐसी बात नहीं है कि मतलब कि इंसान जो है ना वो बुराई की तरफ गामज़ान नहीं होता, वो होता ज़रूर है, लेकिन ये है कि जब तक वो उसको रहनुमाई नहीं दी जाएगी तो फिर वो उस बुराई को नज़रअंदाज नहीं कर सकेगा। रहनुमाई का मतलब भी यही होता है कि इंसान की तरबियत बेहतरीन हो जाए, कि वो मुताद हो जाए, कि उसको अपनी खुद को बेहतर करना है और खुद को एक मतलब के बेहतरीन रास्ते पे लेके जाना है और बेहतरीन ज़िंदगी गुजारनी है। अब देख रहे जब मतलब कि इंसान बड़ा हो जाता है, मतलब स्कूल जाता है, कॉलेज जाता है, फिर भी उसकी रहनुमाई की जाती है। जब समझ बूझ रखता है, वो सोचने और समझने की हालत में होता है, उसे मतलब थोड़ा बाशऊर हो जाता है, फिर भी उसकी रहनुमाई ज़रूर की जाती है कि तुमने मतलब किसी ऐसे बुरे रास्ते की तरफ नहीं जाना जिससे यह है कि बदनामी का सबब बने। ना मतलब कि तुम बदनामी का सबब बनो, ना यह कि तुम्हारे वालिदैन मतलब कि बदनामी का सबब बने। ज़ाहिर है कि इंसान की अपनी ज़ाती सोच होती है, उसने मतलब कि ज़िंदगी गुजारनी है तो इंसान कोशिश करता है, वालिदैन कोशिश करते हैं कि ये मतलब अपने किरदार के लिहाज से बेहतर हो, अपने सोच के लिहाज से बेहतर हो, और दूसरा ये है कि इसकी ज़िंदगी बेहतरीन गुजरे। तो आप देखते कि मतलब कोई ऐसा इंसान जो सच सोचने और समझने के काबिल हो जाता है, फिर भी अगर वो कोई ऐसी मतलब गलती करता है, कोई ऐसा मतलब जुर्म करता है, तो फिर उसको ये रियलाइज़ ज़रूर करवाया जाता है कि तुम इंसान होकर क्या काम कर रहे हो। चाहे वो मतलब कि जुर्म के बाद, वो गलती करने के बाद जेल चला जाए, वहाँ भी उस इंसान को ये मतलब एहसास ज़रूर दिलाया जाता है कि तुम मतलब एक इंसान होकर इतना गलत काम कर रहे हो, तुमने मतलब इंसानियत को शर्मिंदा कर दिया है। तो फिर आप समझते हैं, अगर आप सोचते हैं कि एक इंसान होकर जब कोई इंसान ऐसा मतलब बड़ा गलत काम करता है तो ये है कि वो मतलब शर्मिंदा ज़रूर होता है जब उसको एहसास दिलाया जाए। जब वो शर्मिंदा होता है तो फिर ये है कि वो उसको मतलब जब एहसास होता है कि मैंने कोई गलत काम कर दिया या मुझसे गलती हो गई है, तो फिर वो खुद को बेहतर करने की कोशिश ज़रूर करता है। लेकिन हमेशा वही इंसान करेगा खुद को बेहतर करने के लिए जिसको ये एहसास हो जाएगा कि मैं एक इंसान हूँ और मुझे अपनी ज़िंदगी जो है ना वो बेहतरीन गुजारनी है। इस दुनिया के अंदर बहुत से ऐसे इंसान भी हैं जिनको मतलब बिल्कुल भी उसी वक्ती तौर पर एहसास होता है, लेकिन वो फिर बाद में भूल जाते हैं। लेकिन बहुत से ऐसे इंसान भी हैं जिनको मतलब ये एहसास होता है और इसी एहसास के साथ फिर वो खुद को आगे लेके बढ़ते हैं, खुद को बेहतर करने के रास्ते पर चल पड़ते हैं, अपने अंदर विजडम बढ़ाने की कोशिश करते हैं, अपने अंदर मतलब इल्म बढ़ाने की कोशिश करते हैं। फिर वो चाहते हैं कि हमारे अंदर वो शऊर बढ़े जिससे हम कोई ऐसी गलती ना कर सकें जिससे हमारी मतलब शर्मिंदगी का बायस बने। तो फिर आपको पता है कि फिर वो बहुत सी किताबों का मुताला करने की कोशिश करते हैं। बहुत सी मतलब आपको पता है इस दुनिया के अंदर सेल्फ हेल्प पर बहुत सी किताबें लिखी जा चुकी हैं जो इंसान की रहनुमाई करती हैं, और फिर वो मतलब उन किताबों का मुताला करते हैं ताकि खुद को बेहतर किया जा सके, अपनी सोच को बेहतर किया जा सके, अपनी ज़िंदगी को बेहतर किया जा सके। तो फिर वो इसी जुस्तजू में जब आगे बढ़ते हैं तो इनको इनको उनको वो इल्म भी मिलता है,
ان کو وہ دانشمندی بھی ملتی ہے، ان کو وہ شعور بھی ملتا ہے، لیکن وہ اسی جستجو کے ساتھ جب وہ بہت سی جستجو کر لیتے ہیں، جس علم کی انہیں ضرورت ہوتی ہے اگر انہیں وہ نہیں ملتا تو پھر وہ مایوس ہو جاتے ہیں. اگر مطلب جس دانشمندی کی ان کو وہ ضرورت ہوتی ہے اگر وہ نہیں ملتی تو پھر وہ مایوس ہو جاتے ہیں. لیکن اگر مطلب کہ وہ اتنے اپنی اس کوشش کے باوجود، اپنی اس لگن کے باوجود ان کو وہ شعور نہیں ملتا تو پھر وہ مایوس ہو جاتے ہیں. اور اسی مایوسی کے ساتھ جن کے اندر مطلب اتنی لگن تھی، جس انسان کے اندر اتنی جستجو تھی کہ وہ مطلب اپنے اندر وہ وزڈم بڑھا سکے، جب اس کا وزڈم اتنا نہیں بڑھتا تو پھر یہ ہے کہ اس کی ساری جو مطلب توجہ ہے وہ اپنے اندر چلی جاتی ہے. ان کی اپنی ساری توجہ پھر یہ ہے انسان کے اپنے باطن میں چلی جاتی ہے. وہ باطن جو انسان کی ذہن کی فطرتی سٹیج ہے. جب انسان کی ساری توجہ اپنے اندر چلی جاتی ہے تو پھر انسان کو وہاں سے اپنا شعور ملتا ہے، پھر انسان کو اپنا وہ وزڈم ملتا ہے، پھر انسان کو اپنے اندر سے وہ مطلب وہ دانشمندی ملتی ہے. تو پھر انسان سمجھتا ہے کہ وہ مطلب کہ خود شناس ہو گیا ہے. ظاہر ہے جب انسان مطلب کہ اس کی ساری توجہ باہر سے علم حاصل کرنے میں تھی، باہر سے ساری دانشمندی حاصل کرنے میں تھی، اور اس انسان کی ساری توجہ، اس انسان کی ساری لگن خود سے باہر تھی کہ میں مطلب اپنا وزڈم بڑھا لوں گا، میں اپنی دانشمندی بڑھا لوں گا، میں اپنا شعور بڑھا لوں گا. لیکن جب وہ اس میں مایوس ہو جاتا ہے تو پھر اس کی ساری توجہ اپنے اندر چلی جاتی ہے. اور وہیں سے انسان جب خود شناس ہوتا ہے تو وہ خود شناسی حقیقت میں انسان کا اعلیٰ شعور ہے. وہ خود شناسی میں حقیقت میں انسان کی جو ہے نا وہ شعور شناسی ہے. وہ حقیقت میں وہ سیج ہے جو انسان کی مطلب کہ شعور کی بیداری سطح ہے، بیدار ہونے والی سطح ہے، جہاں انسان کو جو ہوش مندی مل جاتی ہے، جہاں انسان کا مطلب کہ شعور بڑھ جاتا ہے، جہاں انسان کا وزڈم بڑھ جاتا ہے. یہ وہی انسان پہنچ سکتا ہے جو مطلب باہر سے مایوس ہو جاتا ہے. ظاہر ہے لگن بھی اتنی بڑی ہونی چاہیے کہ انسان اپنے اندر جان سکے. جس انسان کے اندر لگن بڑی ہوگی، جس انسان کی اپنی جستجو بڑی ہوگی، علم کے حوالے سے، شعور کے حوالے سے اور دانشمندی کے حوالے سے، اسی انسان کی توجہ ساری اپنے اندر جائے گی. ورنہ آپ جتنی مرضی کتابوں کا مطالعہ کر لیں، آپ کو مطلب یہ یقین ہوگا کہ مجھے علم مل چکا ہے، مجھے دانشمندی مل چکی ہے. لیکن جو انسان جس کی طلب زیادہ ہوتی ہے نا وہی انسان اپنے اندر جانتا ہے. جس انسان کی جستجو بڑی ہوتی ہے اور جس انسان کی طلب اعلیٰ ہوتی ہے وہی انسان اپنے اندر جانتا ہے. ورنہ آپ دنیا میں آپ دیکھ لیں کتنے لوگ تعلیم یافتہ ہیں، بہت سے لوگ مطلب کہ جن کے پاس وزڈم ہے، دانشمندی ہے، لیکن وہ اپنے اندر جھانک نہیں سکتے. جن کی پیاس بڑی ہوتی ہے، کیونکہ پیاس کے بغیر آپ اپنے اندر جھانک ہی نہیں سکتے، آپ اپنے اس وزڈم تک نہیں پہنچ سکتے، آپ اپنی اس دانشمندی تک نہیں پہنچ سکتے. حقیقت میں آپ کے اندر وہ احساس ضرور ہونا چاہیے جس احساس کے اندر آپ کا مطلب کہ وہ پیاس بڑی ہو، آپ کی مطلب جستجو بڑی ہو، آپ کے اندر وہ لگن بڑی ہو کہ میں نے مطلب اپنے اس شعور تک پہنچنا ہے، اپنی اس دانشمندی تک پہنچنا ہے، اپنے اس وزڈم تک پہنچنا ہے. تو پھر آپ اپنے اندر جھانکیں گے. جب آپ اپنے اندر جھانکیں گے تو آپ کو آپ کا وزڈم ملے گا، آپ کو آپ کی دانشمندی ملے گی، آپ اس اپنے ذہن کی فطرتی سٹیج تک پہنچیں گے. کیونکہ لگن کے بغیر انسان پہنچ نہیں سکتا، انسان اپنی پیاس کے بغیر پہنچ نہیں سکتا. جب آپ اس سٹیج تک پہنچیں گے تو آپ کے اوپر سارا جو ایک باطن ہے وہ جو پوشیدہ ہے آپ سے، آپ کا ذہن وہ ظاہر ہو جائے گا، آپ کا وہ مطلب وہ علم، وہ دانشمندی، وہ شعور وہ آپ پر ظاہر ہو جائے گا. تو آپ یہ پھر باشعور ہو کر سوچیں گے، آپ وزڈم کے ساتھ بات کریں گے، آپ دانشمندی کے ساتھ کلام کریں گے، آپ پھر دانشمندی کے ساتھ زندگی گزاریں گے، آپ پھر دانشمندی کے ساتھ سوچیں گے. ظاہر ہے جس انسان کے اندر وزڈم بڑھ جاتا ہے، انسان کی سوچ میں وزڈم پھر بڑھ جاتا ہے، انسان کے کلام میں وزڈم بڑھ جاتا ہے، تو انسان ہمیشہ پھر بہترین زندگی گزارنے کی کوشش کرتا ہے. تو اس کے لیے یہ ہے کہ ہمیں سوچنا ضرور چاہیے، کیونکہ ہم انسان ہیں، اور جب ہمارے اندر یہ احساس زندہ ہو جاتا ہے، جب ہمارے اندر یہ احساس بیدار ہو جاتا ہے تو پھر ہی ہم کوئی اگلا قدم اٹھاتے ہیں، پھر ہی ہم دانشمندی کا قدم اٹھاتے ہیں. ہمیشہ اپنے مطلب کہ شعور تک، اپنی دانشمندی تک وہی انسان پہنچتا ہے جس کے اندر یہ احساس ہو جاتا ہے کہ میں نے اپنی دانشمندی تک پہنچنا ہے، میں نے اپنے وزڈم تک پہنچنا ہے. کیونکہ جس انسان کی پیاس بڑی ہوگی وہ انسان پہنچے گا، اور وہ انسان پہنچے گا تو پھر وہ اپنی دانشمندی سے ملے گا، جس کو آپ خود شناسی کہتے ہیں. خود شناسی جو ہے نا، خود شناسی انسان کو خود شناس ضرور ہونا چاہیے. اور خود شناسی حقیقت میں انسان کی جو
شعور کی فطرتی بیداری ہے انسان کی، مطلب جو شعور کی حقیقی بیداری ہے وہ ہوتی ہے انسان کی، اور اس حقیقی بیداری تک انسان کو، ہر انسان کو میں تو کہتا ہوں پہنچنا چاہیے. اس کی اپنی زندگی بہترین ہو جائے گی، اس کے ساتھ جڑے ہوئے لوگوں کی زندگی بہترین ہو جائے گی. ظاہر ہے جو انسان خود بہتر ہوتا ہے پھر وہ دوسروں کو بہتر کرنے کی کوشش کرتا ہے. تو یہ میرا آج کا پیغام ہے. اگر اس میں غلطی کوتاہی ہوگی تو میں آپ لوگوں سے معافی چاہتا ہوں. اپنا خیال رکھیے گا اور مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.